معزز ناظرین اور عزیز طلباء و طالبات، السلام علیکم۔ ہمارے یوٹیوب چینل لیکچر 19 نالج بائی ایس ایچ ایس میں خوش آمدید۔ ہمارا آج کا سبجیکٹ ہے ہومیوپیتھی وز سامی، اور ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے واٹ شوڈ ناٹ بی اے ہومیوپیتھ، یعنی ایک ہومیوپیتھ کو کیا نہیں کرنا چاہیے۔ ہمارا پچھلا لیکچر جو تھا وہ پارٹ ون تھا، اور یہ اس کا پارٹ ٹو ہے۔ ایک ہی ٹاپک ہمارا ہے جو کہ چل رہا ہے۔ عزیز طلبا، ہمارا آج کا لیکچر گزشتہ لیکچر سے متصل ہے۔ پچھلے لیکچر میں ہم گفتگو کر رہے تھے اس بات پر کہ ایک ہومیوپیتھ کو کیا نہیں کرنا چاہیے، گو کہ کافی سارے پوائنٹ ڈسکس ہو چکے ہیں۔ آج کے لیکچر میں ہمیں اس ٹاپک کو انشاءاللہ مکمل کر لیں گے۔ یہ عنوان کہ ایک ہومیوپیتھ کو کیا نہیں کرنا چاہیے ایک انتہائی اہم ترین موضوع ہے۔ شاید آپ سے آج سے پہلے آپ نے اس نظریے سے کبھی ہومیوپیتھی کو نہ دیکھا ہو، لیکن میں نے محسوس کیا کہ یہ تو ہر کوئی بتاتا ہے کہ ہمیں بطور ہومیوپیتھ کیا کرنا چاہیے، لیکن یہ کوئی نہیں بتاتا کہ ایک اچھا ہومیوپیتھ بننے کے لیے کن باتوں کو نظر انداز کرنا چاہیے یا کیا نہیں کرنا چاہیے۔ تمہیں کافی لمبی ہو گئی، چلیے اب اپنے اصل موضوع کی طرف آتے ہیں۔ سکون کی حالت میں نسخہ تجویز کرنا، آج کا جو پہلا پوائنٹ ہے وہ ہے سکون کی حالت میں نسخہ تجویز کرنا۔ جب آپ نے کافی محنت کے بعد ریپرٹری سے نسخہ ڈھونڈ لیا اور نسخہ بھی درست ہے، تو اب بھی کئی ایک باتیں ایسی ہیں جو نہیں کرنی چاہیے۔ سب سے زیادہ قابل افسوس اور ناقابل معافی غلطی جو ہوا کرتی ہے وہ یہ ہے کہ جب مریض کو دوا سے سکون ہو رہا ہوتا ہے تو دوا دہرا دی جاتی ہے۔ جہاں علامات ذرا سا بھی عود کر آتی ہیں، وہاں ڈاکٹر بے سوچے سمجھے نسخہ دہرا دیتے ہیں، جس کا خمیازہ ڈاکٹر کو تو کیا مریض کو بھگتنا پڑتا ہے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے ایک پرانے اسہال کے کیس میں ایلوز دوا تھی، میں نے ایلوز کی ایک خوراک دی۔ دو یوم کے بعد مریض نے آ کر بتایا کہ وہ بہت بہتر ہے۔ ایک ہفتے کے بعد اس نے بتایا کہ وہ قریب قریب شفا یاب ہے۔ میں نے مان اس خیال سے کہیں سارا کیا کرایا تباہ نہ ہو جائے دوسری خوراک کی ایلو کی دے دی، اسہال دوبارہ شروع ہو گئے۔ میں نے مسلسل ایلوز کی کئی خوراکیں دیں، مگر مریض کی حالت درست نہ ہو سکی، اور مرض پر قابو پانے کے لیے مجھے نئے سرے سے بہت زیادہ محنت کرنا پڑی، یہاں تک کہ مریض صحت یاب ہو گیا۔ یہ جو اضافی وقت لگا مریض کو صحت سے ہمکنار کرنے کے لیے، میری اس غلطی کی وجہ سے ہوا جو میں نے دوا دہرا کر کی تھی۔ یہ بات بہت دیر کے بعد سمجھ میں آئی کہ اگر مریض کو دوسری خوراک نہ دی جاتی تو مریض بہت جلد مکمل شفا یاب ہو جاتا۔ اس کیس میں میں نے یہ سیکھا کہ ایسے وقت میں کیا نہیں کرنا چاہیے۔ میں طلباء کو اس طرف متوجہ کرتا ہوں اور پوچھتا ہوں کہ جو لوگ ہومیوپیتھک فلاسفی کی پرواہ نہیں کرتے، ان کی پرواہ ہومیوپیتھی کیوں کرے گی؟ یاد رکھیں کہ سکون کی حالت میں کبھی بھی دوا کو مت دہرائیں، اور دوا محض اس وقت دہرائی جائے جب آپ کو یہ یقین ہو جائے کہ دوا کا اثر بالکل زائل ہو چکا ہے اور تکلیف پھر پلٹ کر آ رہی ہے۔ دوا کے اثر سے پیدا شدہ سکون حاد اور خطرناک حالتوں میں چند منٹ یا چند گھنٹے رہتا ہے، جبکہ دیرینہ تکلیفات میں کئی دن اور ہفتے یا کئی ماہ تک رہتا ہے۔ دوسرا سخت ترین سبق جو میں نے حاصل کیا وہ ایک 29 سالہ مریضہ کے کیس میں تھا جو قلبی تکلیف میں مبتلا تھی۔ میں نے ہسپتال سے اس کیس کا علاج کرنے کی اجازت حاصل کی۔ ریپرٹری سے آرسینک دوا نکالی اور سی ایم کے خوراک دی، اس کا فوری اثر ہوا۔ دو ہی دن میں وہ بہتر محسوس کرنے لگی، اور سبھی اس معجزے کو دیکھ کر انگشت بدندہ تھے۔ میں بھی خوشی سے جامع میں پھول لینا سماتا تھا۔ اس کیس کو جلد تر ٹھیک کرنے کے لیے ایک ہفتے کے بعد دوسری خوراک سی ایم کی دے ڈالی اور کیس کا خاتمہ کر دیا۔ اس خیال سے نہیں کہ مریضہ اچھی ہو گئی، بلکہ اس خیال سے کہ مریضہ کو ہمیشہ کے لیے گہری نیند سلا دیا۔ آپ بھی غالباً جانتے ہوں گے کہ قلبی تکلیفات میں سی ایم طاقت کی دوا دینی یہ پہلی غلطی تھی، اور دوا کو دہرانا یہ غلطی در غلطی تھی۔ میری دیوانگی کی کیا حد ہو سکتی ہے کہ میں نے سکون ہوتے ہوئے بھی اس دوا کے دہرانے میں تعامل نہ کیا؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ میں دوا کا ڈھونڈ نکالنا ہی ہومیوپیتھی کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ آپ کو ہر قدم پر اس کے قوانین، اصول اور فلسفی پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ میں تو بجلی کے اس انجینئر کی طرح تھا جس کے پاس بجلی کی رو اور اس کے مطابق بتی موجود تھی۔ بتی اچھی طرح جل رہی تھی، مکان روشن تھا، مگر میں نے بجلی کی رو کو دگنا کر دیا۔ بتی اس دگنی طاقت کو برداشت نہ کر کے فیوز ہو گئی، جل گئی، اور میں نے اپنی بیوقوفی سے اندھیرا خریدا۔ یاد رکھیے، جتنی زیادہ طاقت آپ کے ہاتھ میں ہے اتنی ہی زیادہ ہوشیاری سے اس کو استعمال کرنا ہوگا، ورنہ نتیجہ تباہی کی صورت میں ظاہر ہونا لازمی ہے۔ سخت امراض میں اونچی طاقتیں اور استعمال نہیں کرنا چاہیے، چاہے دوا کتنی ہی بالمثل کیوں نہ ہو۔ مجھے یاد ہے کہ میں نے بریسٹ کینسر کے کیس میں جو اسکروفلیریا کی واحد خوراکوں سے درست ہو رہا تھا اور بازوؤں کا ورم اور درد رفع ہو چکا تھا،
गलती खाई, मैंने केस को रिपोर्टरी में देखा, लैके से दवा थी, पहले दोस्तों की खुराक दी, उसके बाद सीएम की, मरीज पर एकदम मुर्दनी छा गई, खून जारी हो गया, बदबूदार मवाद जारी हो गया जो अरविंदो गॉलम की खुराक से बंद हो गया। लैके से सीएम से ज्यादती ने मुझे खुशी दी कि मैंने तीर बहादुर नुस्खा दिया और इस खुशी में आकर मैंने दूसरी खुराक दे डाली। आधे घंटे के बाद अलामत में ज्यादती हो गई, मैं शौक से कमी का इंतज़ार कर रहा था लेकिन वो वक्त ना आया और मरीज़ा तमाम दुखों से निजात हासिल कर गई। अब मैंने असल सबक सीखा, याद रखें कि सख्त अमराज फासिद या दिक में जहाँ अजवी तब्दीलियाँ हो चुकी हों, क़ुव्वत हयात में कमी हो चुकी हो, फ़िलासफ़ी हमें यह बताती है कि इनमें बिलमिसल अदविया की कभी ऊँची ताकतें इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। आप ऐसे हालात में मरीज़ों को सभी कुछ दे सकते हो मगर किसी हालत में भी ऊँची ताकत नहीं दे सकते। रखना अंदाजी क्या है? आखिरी तरीका किस तरह ना करना चाहिए यह है कि जब किसी दवा देने के बाद कोई अलामत पुरानी या कोई खुजली, ख़ारिश वगैरह नमूदार हो और मरीज़ की ज़ाहरी तकलीफ को ज़्यादा हो जाए मगर अंदरूनी तौर पर मरीज़ बेहतर महसूस करे तो समझना चाहिए कि कुदरत की तरफ से हॉल्ट का हुक्म हो गया है, यानी मरीज़ को किसी किस्म की नई दवा की ज़रूरत नहीं और मरीज़ का इलाज वहीं इस मुकाम पर बंद कर देना चाहिए। आपको ऐसे हालात पर खुश होना चाहिए क्योंकि जिस जद्दोजहद और बीमारी की तकलीफ़ से मरीज़ गुज़िश्ता वक्तों में निकला है उसकी फतह का वक्त आ गया है। आपको तो ख़ुद खुश होना चाहिए कि आपने बीमारी के किले को गिराकर दुश्मन को किले से बाहर निकाल लिया है और उसको बेकार कर दिया है। ऐसे वक्त में अगर आपने दवा देने की ज़रा से भी कमज़ोरी दिखाई तो हमेशा के लिए नाकामयाब हो जाएंगे और आपका मरीज़ कभी भी उन तकालीफ से निजात हासिल ना कर सकेगा। आखिर में मुझे आपसे अपने नाकामयाबियों के तजुर्बात की बिना पर यह कहना है कि मरीज़ों के साथ नहायत तहम्मुल मिजाजी, बुर्दबारी और शरीफाना बर्ताव करें। आप नहीं जानते कि किन तकलीफ़ात, किन मुसीबतों में पढ़कर वो आपके पास रहम की इस्तदा करने आए हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ अता फ़रमाए और आसानियाँ बाँटने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। अल्लाह हाफिज़।